کیونکہ ہماری نظروں میں اب یہ چیزیں غور و فکر کرنے سے آ رہی ہو چکی ہیں ہم یہاں پر تو غور و فکر کرنا چاہتے ہی نہیں ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس کے اوپر کچھ جائزہ لینا شروع کیا کیونکہ یہ مسلمہ میں نے دفعہ کہا تھا نا کہ مسلمہ باتوں کی طرف تو جو باتیں ہم سمجھتے ہیں کہ مسلمہ ہو چکی ہیں ہم ان کی طرف تو توجہ دینا چاہتے ہی نہیں ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ تو مسلمہ تو چلا آ رہا ہے اس کے اوپر تو بحث کرنے کی بات ہی نہیں بنتی ہے اور تحقیق وہیں سے شروع ہوتی ہے جہاں پر مسلمہ حقائق جو تسلیم کر لیا ہو جن حقائق کو تسلیم کیا جاتا ہو جنہیں حقیقت کو گردانا جاتا ہو تحقیق شروع ہی وہیں سے ہوتی ہے دوسروں کی چیزوں پر تحقیق تو ہر بندہ کرنا ہوتا ہے میں جسے مسلمہ سمجھتا ہوں میں نے اس پر تحقیق کیا ہے خوش کی ہے خودکیوں پر تو میں نے تقیہ کیا ہوا ہے کہ میں جو ہوں میں بہترین ہوں میں جو ساتھ چکر لگا رہا ہوں وہ جائز ہے تم جو سات چکر بھگوان کے اپنے لگا رہے ہو وہ غلط ہے بنیاد کیا ہے آپ کو بھی اپنے آپ کے گھر سے یہ چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں اس کو بھی اس کے گھر سے وہ چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں دونوں نے اس کو مسلمہ سمجھا ہے دونوں نے اس کو غیر تحقیق یافتہ سمجھا ہے یعنی اس کے اوپر تحقیق نہیں کی جائے گی آپ نے یہ مان لیا ہے تو پھر آپ میں اور اس میں فرق کیا ہے آپ اس کو غلط اور خود کو صحیح کہنے کے حقدار بنتے کیسے ہیں تو اس کو تو میں نے مسلمہ سمجھا ہوا ہے کہ یہ تو مسلمہ باتیں یہ تو ہمیشہ چلی آ رہی ہیں اس کے اوپر بات کیسے ہو سکتی ہے بھائی اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے قرآن نے تو ان لوگوں کے ان اقوام کے بارے میں واضح کیا ہے کہ جن کے نزیر چیزیں مسلمہ ہوا کرتی تھی قرآن نے کہا بل قول و انا وجدنا نہ وہ تو کہتے تھے کہ ہمارے بڑوں کو ہم نے انہی چیزوں پر پایا ہے تو قرآن نے کیا کہا تھا اولو کانا آبا شیوم ولاً یا تدون کیا اگرچہ تمہارے جو بڑے تھے وہ اپنی عقلوں کو استعمال نہیں کرتے تھے ان کے اوپر کوئی ہدایت کی بات موجود نہیں تھی جب بھی تم ان کے پیچھے پیچھے چلتے رہو گے قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمہ کے بھی تحقیق کرنی ہے آپ کو قرآن تو یہاں تک لے کے جاتا ہے وَإِذَا تطلا علیہ علیہ آیات قرآن تو یہاں تک لے کے جاتا ہے کہ جب ان پر رحمان کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں لم یخرو علیہ سمن و عمیان وہ ان آیات کے اوپر بھی گونگے بیرے بن کر گرتے نہیں ہیں اور ہم دو ان چیزوں کے اوپر جو آیات کے اندر موجود نہیں ہیں ان پر گونگے بیرے بن کر گرے ہوئے ہیں تو بتائیے کہ یہ سوچو بچار کا اور غور و فکر کا مقام نہیں ہے ہمیں اس کا جائزہ لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کر کیا رہے ہیں ہم اپنے جذبات کو صرف تسکین بچا رہے ہیں کہ میں نے شیطان کو کنگریہ مال لی ہیں انہوں نے اس کو اتنا بہترین انداز میں بیان کیا ہوا ہے وہاں تو المباشر ہوتا ہے لائف ٹرانسمیشن چل رہی ہوتی ہے آپ تو اگر اس کا ایک نظارہ بھی کر لیں تو پھر آپ کے لیے تو وارے نیارے ہو گئے ہیں یہ میرے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے کرتے رہے ہیں تسکین اللہ کے نزدیک اس کی کتنی اہمیت ہے ہمیں قرآن سے ہی جاننا ہے مجھے قرآن سے وہ معنی سمجھنے کی ضرورت ہے جو قرآن نے یہاں پر بیان کی ہے کہ صفحہ مروہ ہے کیا چیز